أقدر. يا رسول الله سکے پترانو فضا ہن کی کرنا میں تے حسن حسین کھڑانا یا اب آپ کا بہت سارا حکم تین اشعار بکیا ہاں علی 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 کا چین نبی کا نور عین زندہ ہے جناب فاطمہ زہرا کے دل کا چین زندہ ہے جناب فاطمہ زہرا کے دل کا چین زندہ ہے ان بے زباں کتابوں سے سنو اذان کو سمجھو حسین زندہ ہے بہت اچھے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے خدا ہر بتدا کی بتدا کرم کی انتہا حسین ہے کرم کی انتہا حسین ہے یہ بات یہ بات کس قدر کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین دین کی پناہ حسین ہے دین کی پناہ حسین ہے میری حاضری کا چھٹا اور آخری جی میرے والے کو بیٹھ جاؤ یار بلا بیٹھو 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 کچھ نہیں ہویا یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین اور آخری شعر دعایا شعر بہت اچھا آج کے میزبانوں کے لیے آپ سب کے لیے ان سے تو میرے ہاتھ ایتھے پہنچنا پھر سبحان اللہ کیا چھڑیا جائے شاہدی شاہدی تو عاشقی کو بخت دے وقار دے جہان بھر کی دے مجھے تو ان کے گھر اتار دے حال ان کا دیکھ کر دشمن بھی تیرا کہہ اٹھے بڑا سخی تیرا حسین ہے بڑا سخی تیرا حسین
لنگر